बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया'i वल मुरसलीन नबिय्यिना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बाद। जी हम लोग कंटिन्यू करते हैं। लेसन नंबर 22 हम लोग कर रहे थे और उम्मीद है कि आप लोगों को जो कॉन्सेप्ट हम लोग कल किए थे वो कायदा याद होगा और बेहतर है कि हम लोग जो है थोड़ा रिवाइज कर लेते हैं उसको। ये आपका चैप्टर अभी ख़त्म नहीं हुआ है, चैप्टर के बाद में एक्सरसाइजेस मश्क के पहले जो है ये पोर्शन, ये हिस्सा दिया हुआ है, तो इसके ज़रिए से हम लोग क्या करते हैं, रिवाइज कर लेते हैं। ठीक है, तो हम लोग किए थे लास्ट क्लास में, नया टॉपिक क्या था, अल ममनूउ मिनस सर्फ। हाउ टू डिफाइन दिस, क्या कैसे डिफाइन करेंगे, कैसे बताएंगे क्या है अल ममनूउ मिनस सर्फ। कोई पूछता है कि अरबी में एक कायदा है, एक किस्म का नाउन है जिसको कहते हैं अल ममनू या ममनू मिनस सर्फ। क्या माने ममनू मिनस सर्फ का, क्या मतलब है ममनू मिनस सर्फ? ममनू मिनस सर्फ किसको कहते हैं, जी बताइए। ममनू मिनस सर्फ किसको कहते हैं? अगर कोई पूछेगा आपसे तो क्या बताएंगे इसके बारे में आप? जी आवाज़ मेरी आ रही है, पहुंच रही है आप तक? आवाज़ सबको आ रही है? जी सर। जी ममनू मिनस सर्फ, कोई कहेगा कि क्या है ये, कैसे बताएंगे आप? बहुत सिंपल आंसर है, कल बताया था ना, ममनू मिनस सर्फ। जी सर, इसमें चेंज नहीं होता है एंड चेंज, क्या चेंज नहीं होता है इसमें? सर मतलब चेंज, वो चेंज इज रिस्ट्रिक्टेड इन दिस सर। हाँ रिस्ट्रिक्टेड, हाँ कह सकते हैं। लेकिन कल हमने क्या क्या सीखा था, ये वैसे अस्मा है जो क्या नहीं एक्सेप्ट करते हैं, क्या नहीं लेते हैं। Nouns that do not hold tanween. हाँ तनवीन, तनवीन, यस ठीक है। और आपने ठीक कहा, रिस्ट्रिक्टेड भी है, वो वाला रिस्ट्रिक्टेड चेंज वाला पार्ट अभी आ रहा है 23rd लेसन में। ठीक है, तो अभी आंसर सिंपल क्या होगा, ममनू। ममनू मतलब होता है फॉरबिडन, मना है, हराम है, नहीं हो सकता। क्या नहीं हो सकता? मिनस सर्फी, तनवीन से, तनवीन लेने से मना है। तनवीन एक्सेप्ट नहीं करता ये अस्मा, ठीक है, इट डज नॉट एक्सेप्ट तनवीन। तनवीन नहीं पाए जाते इन अस्मा में। इन अस्मा का नेचर है, इन इसम का या ये सब नाउन्स का नेचर क्या है कि ये तनवीन को एक्सेप्ट नहीं करते हैं। ठीक है, तो क्या दिया हुआ, अल अनवाउल आतिया। अल अनवा मतलब होता है टाइप्स, अल अक़साम। अल अनवाउ यानी टाइप्स, अल आतियतु यानी कि कमिंग, फॉलोइंग। अल अनवाउल आतियतु मतलब क्या होता है इसका तर्जमा, फॉलोइंग टाइप्स। ठीक है, यानी कि जो नीचे आ रहा है, अल अनवा अल आतियतु, द फॉलोइंग टाइप्स मिनल अस्मा, मैंने अस्मा में से जो नीचे कैटेगरीज अक़साम आ रहे हैं वो कैसे अस्मा है, वो ममनूअतुम, वो ममनू है मिनस सर्फ। वो कौन से कैटेगरी का अस्मा है, ममनूअतुम मिनस सर्फ। ठीक है, यहाँ ममनूअतुन क्यों आ गया, क्योंकि अस्मा के बारे में डिस्कशन हो रहा है, ठीक है ना, इसलिए ममनूअतुन यहाँ पर खास करके मुब्तदा खबर मैच करता है। अनवा है, अनवा है यहाँ पे, अनवा एक्चुअली गैर अकील के जमा है, ठीक है, इस वजह से। ठीक है, अनवा जो है ये नौउन की जमा है, नौउन अनवाउन, इसलिए ममनूअतुन आ गया खबर में। ठीक है, तो अल अनवाउल आतियतु, द फॉलोइंग टाइप्स फ्रॉम द अस्मा, नीचे जो अस्मा आ रहे हैं उनके जो अकसाम है, खबर क्या है, ममनूअतुन, वो ममनू होते हैं मिनस सर्फ, सर्फ से, सर्फ मना होता है उनमें, यानी कि सर्फ यानी कि तनवीन नहीं एक्सेप्ट करते, वो तनवीन लेने से मना है, यानी कि वो तनवीन नहीं लेते। अब इसमें से कौन कौन सा कैटेगरीज जो हम लोग कर चुके हैं, ज़ैनबु, मरियमु, फातिमतु, आयशतु, मक्कतु, जिद्दतु, ये सब तनवीन नहीं ले रहे हैं। क्यों नहीं तनवीन ले रहे हैं ये सब, क्या रीज़न है, ये तनवीन नहीं एक्सेप्ट करते हैं, ये नाम, ये सारे नाम तनवीन एक्सेप्ट नहीं करते, क्या रीज़न है जी, इनका रीज़न क्या है तनवीन नहीं लेने का? मुअन्नस है, ज़ैनबु, मरियम, हाँ मुअन्नस, ये अरबी नाम है, ठीक है ना, सिर्फ मुअन्नस नहीं कहेंगे बल्कि क्या कहेंगे, आलम मुअन्नस, ठीक है ना, alam. हाँ
علم کیا ہے؟ علم یعنی کہ پراپر ناؤن، یہ ورڈ ضروری ہے. علم مؤنث، دو ریزن ہے اس میں. علم ہے پراپر ناؤن ہے یہ سب، اور مؤنث ہے. اس وجہ سے کیا ہے یہ تنوین نہیں ہے. اور یہ ان کا ریزن کیا ہے؟ حمزۃ، اسامۃ، معاویۃ، طلحۃ. یہ اجمعی ہیں یعنی کہ فورن نیمز ہیں. فورن masculine نیم، proper nouns. فورن نیمس تو نہیں ہے یہ. حمزہ، اسامہ، یہ بھی Masculine proper ہاں یہ میسکولن ہے، لیکن یہ دکھنے میں کیسا ہے؟ muannath. بیکاز تاول مربوطہ ہے ان میں. تا مربوطہ ہے نا، تو یہ عربی نامی ہے یہ سب. تو یہ تو اس کو بھی کیا ہے، یہ بھی مؤنث ہوا. ٹھیک ہے نا، یہ بھی کیا ہے، مؤنث ہوا. تو علم مؤنث دو طرح کا ہوا، جو حقیقی ہے، ایکچوئل مؤنث ہے، ریئل میں مؤنث ہے. اور علم مؤنث یہ کیا ہوا، لفظی ہوا. لفظی لفظ کے طور پر یہ لفظ اس کا کیا ہے، میں اسٹرکچر یا حرف کے اعتبار سے، کیونکہ غولتا پہ ختم ہو رہا ہے، غولتا مؤنث کی علامت ہے. ٹھیک ہے نا، تو یہ دکھنے میں مؤنث ہے لیکن استعمال ہوتا ہے مذکر کے لیے. ٹھیک ہے، تو یہ ریزن ہوا ان دونوں کا. ٹھیک ہے. اچھا، اس کے بعد میں عثمان، عفان، سفیان، مروان، نعمان، یہ سب نام کیوں ممنوع من الصرف ہے؟ Ending in alif noon. ہاں، اینڈنگ وتھ الف نون. ٹھیک، اینڈنگ ان الف نون، الف نون پر ختم ہو رہا ہے یہ سب نام. ٹھیک ہے نا. کیسے نام؟ یہ علم ہے، یہ بھی علم. ٹھیک ہے، علم الف نون پہ اینڈ ہوتا. کل جو سلائڈ تھا اس میں نون پہ کسرہ دیا ہوا تھا، آنی. ٹھیک ہے، کل جو سلائڈ سے پڑھا رہے تھے اس میں نون پہ کسرہ دیا ہوا تھا، وہ کسرہ نہیں ہوگا. ٹھیک ہے نا، مسٹیک تھا. تو جو الف نون پہ ختم ہوتا ہے، الف نون پہ ختم ہونے والے جو اسما ہیں، جو علم ہے، علم. ٹھیک ہے نا، نام، پراپر نام. تو وہ مؤنث، وہ ممنوع من الصرف ہوتے ہیں. ممنوع من الصرف یعنی تنوین نہیں لیتے. ممنوع من الصرف کا دوسرا نام کیا ہے؟ غیر منفصل. غیر منصرف. بہت اچھا، بہت اچھا. منصرف. غیر منصرف، غیر منصرف. ٹھیک ہے، غیر منصرف، غیر منصرف. ٹھیک ہے. اچھا، یہ سب نام کیوں تنوین نہیں لے رہے؟ کسلانو، جوعانو، عطشانو، شبعانو، ملعانو. یہ تو پراپر ناؤن نہیں ہے، وصف ہے. Wasf. ہاں، Wasf. وصف. وصف کس کو Ending کہتے ہیں؟ in alif noon. ہاں ہاں، آن. ٹھیک ہے، وصف ہے یہ، کوالٹیز، کیریکٹرسٹکس. ٹھیک ہے، ہر کیریکٹرسٹک. تو طویل بھی تو کیریکٹرسٹکس ہے. طویل، کبیر، بڑا، یہ بھی تو کیریکٹرسٹکس ہیں. جمیل، خوبصورت. ٹھیک ہے نا. لیکن یہ آن پر تو نہیں ہے نا، جو آن پر اینڈ ہو رہا ہے، یا یہ ایک وزن ہے فعلان. ٹھیک ہے نا، یا آن سمپل رکھتے ہیں. آن پہ اینڈ ہو رہا ہے. تو آن پہ اینڈ ہونے والے ورڈ، آن پر اینڈ ہونے والے جو ورڈز ہیں، ٹھیک ہے نا، کیسے ورڈز؟ وصف، کیریکٹرسٹکس، ایٹریبیوٹس. ویسا ورڈز جو ہے وہ کیا ہوتا ہے، وہ تنوین نہیں لیتا ہے. ٹھیک ہے، یہ چار یہ ہو گیا. ٹھیک ہے. اچھا، اس کے بعد میں کیا ہے؟ احمد، انور، اکبر، احسن. ٹھیک ہے نا، یہ تنوین نہیں لے رہے ہیں. کیا وجہ ہے؟ افعلو کے افعالو. وزن. بہت اچھا. علم. افعلو کے وزن پہ ہے، اور یہ کیا ہے؟ علم ہے. علم، نام، پراپر نام، کسی کا نام ہے. احمد، انور، اکبر، احسن. ٹھیک ہے. اس کے بعد یہ کیا، یہ سب کیا؟ ابیض، اسود، احمر، اصفر، اخضر، ارزق. وصف ہے، وصف، کوالٹیز، کلر کے نام. یہ سب رنگوں کے نام ہے. رنگ بھی تو کوالٹی ہوتا ہے، ایٹریبیوٹس ہوتا ہے. تو رنگوں کے نام جو ہوتے ہیں یا کوالٹیز، کوئی ڈسکرپشن. ٹھیک ہے. وصف جو افعل کے وزن میں ہو، افعالو کے وزن میں ہو، وہ بھی کیا ہوتا ہے، تنوین کو ایکسیپٹ نہیں کرتا ہے. ٹھیک ہے نا، تنوین ایکسیپٹ نہیں کرتا ہے. ٹھیک ہے. تو اکبر جو ہے یہ وصف بھی ہو سکتا ہے، کسی کا نام بھی ہو سکتا ہے، اور وصف بھی ہو سکتا ہے. جیسے اللہ اکبر، اذان میں کیا کیا کہا جاتا ہے؟ اللہ اکبر، اللہ اکبر. تنوین نہیں ہے نا، تنوین نہیں ہوتا. اکبر تنوین نہیں لیتا. اللہ اکبر ایسا نہیں، اللہ اکبر نہیں، اللہ اکبر. ٹھیک ہے. اچھا، تو اکبر وصف کے طور پر آ رہا ہے. اکبر کا میننگ کیا ہوتا ہے؟ بڑا ہونا، بڑا. کسی سے بڑا ہونا. ٹھیک ہے. سپر کمپیریٹیو ڈگری، سپرلیٹیو ڈگری یہ کریں گے انشاءاللہ آگے جا کر کے. وہ ہے ٹھیک، تو اسم تفضیل کہتے ہیں. اچھا، اس کے بعد میں یہ کون سا کیٹیگری ہے؟ ولیم، ایڈورڈو، لندنو. Foreign names. فورن نیمز. کلیئر ہے، یہ فورن نیمز ہے. العلم الاعجمی، العلم الاعجمی. ٹھیک ہے، فورن نیمز ہے یہ.
یہ لندن شہر کا نام ہے. بارس پیرس پاکستان پاکستان. بغداد ابراہیم, ٹھیک ہے نا. اس کے بعد اسماعیل اسحاق یعقوب یونس یوسف, یہ فورن نیم سے کلیئر ہے. اچھا باقی بچا کون سا؟ باقی یہ الگ الگ گروپنگ ہوگی. ہم لوگ کل ایسا گروپ کیے تھے نا, یہ 1 اور 2 ایک گروپ ہے, ٹھیک ہے نا. یہ ایک گروپ ہے, یہ ایک گروپ ہے, اور یہ تو اپنے میں یہ 5. اس کے بعد ایک فائنل یہ گروپ ہے. یہ کیسا گروپ ہے؟ یہ کیا کہیں گے اس کو؟ یہ بھی تنوین نہیں لیتے ہیں. broken plurals. بروکن پلورل, بہت اچھا. یہ سب کیا ہے؟ بروکن پلورل ہے, جمع تکسیر. یہ سب کیا ہے؟ بروکن پلورل, جمع تکسیر. اور بروکن پلورل کے یہ کچھ ویٹس ہے, کچھ وزن ہے, اس کو کہتے ہیں اوزان, ٹھیک ہے. تو اس کو کہیں گے بعدو اوزان. بعد یعنی کہ سم, بعدو اوزانی, بعدو اوزانی, کچھ وزن, ٹھیک ہے. جمع تکسیر کے کچھ وزن ہے. بعدو اوزانی جمع تکسیری, بعدو اوزانی جمع تکسیری, الف لام جمع تکسیری, ٹھیک ہے. کچھ منی کہ کچھ یہ وزن ہے, کچھ وزن عربی میں تنوین ایکسپٹ. کون سا وزن؟ جمع تکسیر کا کچھ وزن جو ہے بروکن پلورل کا. کچھ سب بروکن پلورل نہیں, کچھ بروکن پلورل کا جو وزن ہوتا ہے وہ تنوین کو ایکسپٹ قبول نہیں کرتے, جس میں سے کیا یہ چاروں دیا ہوا ہے یہاں پہ. تو پہلا کیٹیگری کیا ہے؟ اغنیاء, اصدقاء, اقویاء, اطباء, ٹھیک ہے. کیا وزن ہے یہ؟ افعلاء. افعلاء. بہت اچھا. افعلاء, افعلاء, ٹھیک ہے. افعلاء تنوین ایکسپٹ. اغنیاء مطلب کیا ہوتا ہے؟ سخی, رچ, سخی. ہاں رچ, ٹھیک ہے. غنی کا جمع اصدقاء, پتہ ہے صدیق فرینڈ کا جمع کیا ہے؟ فرینڈز, اصدقاء. اقویاء کس کا جمع ہے؟ اقویاء, اسٹرانگ. ہاں بہت بہت اچھا. اسٹرانگ, اس کا اسٹرانگ, ٹھیک ہے. اس کا سنگولر کیا؟ اقویاء, قوی. قوی, بہت اچھا. دیکھیے ایک پیٹرن ہے, ایک پرٹیکولر پیٹرن ہے, بہت اچھا. قوی جمع کیا ہے؟ اقویاء. اغنیاء کا کیا پیٹرن ہے؟ کس کا جمع ہے؟ غنیون. غنیون, ٹھیک ہے. غنیون, تو یہ بھی ایک پرٹیکولر پیٹرن میں آ رہا ہے. غنیون. ہاں غنیون, اغنیاء, نبیون, انبیاء, ٹھیک ہے نا. ایک پیٹرن والا ورڈ کا ایک جمع ہو رہا ہے, ٹھیک ہے. کبھی کبھی آپ پہچان ایسا ہو سکتا ہے اس طریقے سے. خیر, اس کے بعد فقراء, وزراء. اچھا اطباء کس کا جمع؟ طبیب. اطباء جمع کس کا؟ طبیب, ٹھیک ہے. طبیب, اطباء. ایکچولی میں اطباء نہیں ہے. اطباء کون سا وزن ہے؟ سمجھ میں نہیں آ رہا ہے. ایکچول کیا ہے؟ ایکچول اطباء. طبیب, ہاں طبیب. اطبیب, بہت اچھا. یہ جمع کیا اس کا؟ اطبیب. باء. یہ ایکچوئل جمع اس کا یہ, ٹھیک ہے. اطبیباء. اطباء ایکچولی میں کیا ہے؟ یہ ہے, یہ یہاں سے یہ بن گیا, ٹھیک ہے. طبیب ان سے کا جمع کیا ایکچولی میں؟ یہ با ہے, ٹھیک ہے. اطبیباء, اطبیباء, 2 با جو ہے جمع ہو گیا. اس کو کیا کر دیا؟ ایک با کر دیا گیا اس کو, ٹھیک ہے نا. یہ جو با میں کسرہ تھا, یہ والا باب میں فتحہ تھا, اس کو کیا کر دیا گیا ہے؟ سکون کر دیا گیا ہے. سوری, یہ کسرہ تھا نا, ایسا تھا. اطبیباء, اس کے کسرہ کو ٹرانسفر کر دیا گیا طا میں, اور اس کے سکون کو یہاں لا دیا گیا. تو اب کیا پڑھا جائے گا؟ یہ اطباء, ٹھیک ہے. 2 با, اطبیباء, اطبیباء, اطبیباء پڑھنا مشکل ہو رہا ہے تو اطباء. تو کوئی کہے گا اطباء تو میچ نہیں کر, افعلا کیسے وزن ہو رہا ہے؟ نہیں, کہیں گے یہ افعلا ہوئی ہے, اطبیباء تھا اوریجنلی, ٹھیک ہے. یہ فقیر کی جمع فقراء, وزیر کی جمع وزراء, منسٹر. زمیل کلاس میٹ, ساتھی, ٹھیک ہے, کو ورکر. زمیل کی جمع زملاء, اور علماء کس کی جمع ہے؟ عالم, اسکالر. وزن کیا ہے یہ؟ عالم کی جمع. ہاں یہ وزن کیا ہے؟ فعلاء. فعلاء, ہاں فعلاء, ٹھیک ہے. اچھا یہ کیا ہے؟ مساجد, مدارس, فنادق, مکاتب, دقائق. یہ کون سا وزن ہے؟ مساجد, مدارس, فنادق. مفاعیل. افاعل.
مفاعل جی مفاعل مفاعل، بہت اچھا، مفاعل اس پیٹرن میں، ٹھیک ہے، مفاعل. اور یہ بھی سیم ہے، بس ایکسٹرا یا کا اضافہ ہے. تو کیا وزن ہوگا یہ؟ منادیل، مفاتیح چابیاں، فناجین کپ یا گلاسز. ہاں مفاعیل مفاعیل. کراسیو، ٹھیک ہے، کراسیو بھی اسی وزن میں ہے. یہ دو یا ہے نا، اس لیے یہ شدہ آ گیا، ایکچولی دو یا، کراسیو. اس کو اگر لکھا جائے ایسے لکھا جائے گا یہ، ٹھیک ہے، یہ دو یا ہے نا، کراسیو ایسا ہے یہ، ٹھیک ہے. دو یا کو جوائن تشدہ میں جوائن کر دیا گیا، تو ایکچوئل وزن یہی ہے اس کا، مفاعیل. یہ جو پیٹرن ہم لوگ کیے یہ پیٹرن جو ہے نا، یہ چاروں وزن کیا ہے؟ جمع تکسیر کے اوزان، یہ تنوین کو ایکسیپٹ نہیں کرتے، قبول نہیں کرتے، ٹھیک ہے نا. یہ ہم لوگ کل کر چکے تھے، ٹھیک ہے. یہ ریویژن ہو گیا، جس کا کنفیوژن تھا انشاءاللہ آپ لوگ یہ کر لیں گے. یہ جو ہے نا، یہ والا پارٹ آپ کو ہوم ورک میں کرنا ہے. یہ پارٹ دیکھ رہے ہیں نا، کیا کرنا ہوگا ہوم ورک میں؟ حرکت لگانا، اینڈنگ محمدو ہوگا یا محمدن ہوگا، اقلامو ہوگا یا اقلامن ہوگا، منادیلو ہوگا یا منادیلن ہوگا. سمجھ میں آ رہا ہے نا؟ زینبن ہوگا یا زینبو ہوگا، کبیرن ہوگا یا کبیرو ہوگا، اکبرن ہوگا یا اکبرو ہوگا. سمجھ رہے نا؟ یہ بہت اچھا ایکسرسائز ہے، یہ گھر میں آپ کو کرنا، کر کے دکھانا ہے آپ کو. سمپل ہے، زیادہ ٹائم نہیں لگے گا، بس 2-3 منٹ لگے گا یا 5 منٹ لگے گا. پینسل سے کر دیجیے گا بک میں، اور یہ اس کا اسنیپ شاٹ لے کے گروپ میں ڈال دیجیے گا، ٹھیک ہے نا. یہ چیک کریں گے آپ سب کا، یہ کیسا آپ لوگ صحیح حرکت لگا رہے ہیں. اینڈ یہ ممنوع من الصرف آپ صحیح بنا رہے ہیں کہ نہیں بنا رہے ہیں، ٹھیک ہے نا. اچھا، اب جو کچھ حصہ بچا اوپر کرتے ہیں، یہ چیپٹر کا بچا ہوا ہے. اچھا ایک منٹ، یہ کل کا جو ہے ریویژن ہو گیا الحمدللہ. اچھا جی، آواز صحیح ہے نا؟ آواز صحیح ہے؟ جی ٹھیک ہے. تو ہم لوگ کل کہے تھے کہ یوسف نے کہا تھا قال یوسف. قال فعل ہے، یوسف کیا فاعل ہے، فاعل ہمیشہ مرفوع ہوتا ہے، اور یوسف فورن نیم ہے، اس لیے یوسفن نہیں ہے. تو یوسف نے بتایا تھا کل کو جملہ کی میرے پاس 5 قلم ہے، عندی خمسۃ اقلام، ایک ایک کر کے اس نے بتایا یہ دیکھو، یہ ھذا قلم احمر. یہ مبتدا خبر کہاں ہے یہاں پہ؟ ھذا قلم احمر، مبتدا خبر کہاں ہے؟ ھذا قلم ارزق. سب میں مبتدا خبر کہاں ہے؟ هذا مبتدا ھذا مبتدا ہے، بہت اچھا. اور خبر کہاں ہے؟ قلم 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 خبر ہے. تو پھر خبر احمرو کیا ہے؟ یہ کیا ہے احمرو؟ نعت نعت ہے، بہت اچھا، نعت ہے یہ. ہاں یہ نعت ہے، نعت ہے. احمرن نہیں ہوا قلمن کی طرح، کیونکہ احمرو کیا ہے؟ یہ nouns that do not take tanween. ہاں یہ ناؤن سے دونوں ٹیک تنوین ہے کہ ممنوع من الصرف، یا شارٹ میں کہیں گے غیر منصرف ہے، غیر منصرف ہے. اور یہ کون سے وزن میں ہے؟ کیوں تنوین نہیں لیا ہوا ہے؟ کیونکہ یہ کون سے وزن میں ہے، پیٹرن میں؟ افعال افعلوا کے پیٹرن میں. اور یہ کیا ہے؟ علم ہے یا وصف ہے؟ احمر علم ہے یا وصف؟ وصف ہے، بہت اچھا، بارک اللہ فیک، بہت اچھا. ٹھیک ہے، تو یہ سارا سینٹینس ایسے ہی ہے، بلیک پین ہے، یہ یلو پین ہے، ٹھیک ہے. اچھا اس کے بعد زینب کہتی ہے قالت زینب. اچھا یہ قالت کیوں آیا؟ یہ قالا کیوں نہیں آیا یوسف کی طرح؟ قالا یوسف، لیکن زینب کے لیے قالت زینب. مؤنث ہے نا. مؤنث ہے، ہاں. گردان یاد ہے نا آپ لوگوں کو؟ گردان، ٹھیک ہے نا. تو خرجا کہتے ہیں، خرجا خرجا خرجو خرجت. تو اپروپریٹ گردان، اپروپریٹ کنجوگیشن لانا پڑے گا نا فعل کا. خرجا خرجت سیم. قالا ایڈوانسڈ فعل ہے، لیکن کریں گے انشاءاللہ ہم لوگ بعد میں، ٹھیک ہے. لیکن یہ آپ سمجھ سکتے ہیں، یہ پوچھیں قالا تو ایڈوانسڈ فعل ہے، لیکن پھر بھی آپ اس کو سمجھ سکتے ہو. قالا ہی سیڈ، بنانا ہے کہ شی سیڈ، تو کیا کریں گے؟ سیدھا سیدھی تا ایڈ کر دیں گے، قالت ہی سیڈ، ٹھیک ہے. قالت، تو قالت زینب، قالت کیا فعل ہو گیا،
قالت کیا ہے؟ فعل. اور زینب کیا ہے؟ قالت فاعل. فعل ہے تو فاعل ہے. بہت اچھا. زینبو ہے، مرفوع ہے. کیوں مرفوع ہے یہ؟ کیا ریزن ہے؟ زینب فاعل مرفوع کیوں ہے؟ ہمیشہ فاعل ہمیشہ اور مرفوع ہوتا ہے. ہاں ہاں، فاعل فیمنن ہمیشہ مرفوع ہوتا ہے. فاعل ہمیشہ مرفوع کا آنسر یہی ہے کہ یہ مرفوع اس لیے کیونکہ یہ فاعل ہے. فاعل ہمیشہ مرفوع ہوتا ہے. ہاں، اب یہ کوئی پوچھے گا تنوین کیوں نہیں لیا ہے یہ، تو کیا ریزن، کیا بتائیں گے ہم؟ فیمنن پراپر ناؤن. فیمینن پراپر ناؤن. فیمینن پراپر ناؤن جس کو کہیں گے علم مؤنث. علم علم مؤنث. بہت اچھا ہے. علم مؤنث جو ہے وہ تنوین ایکسیپٹ نہیں کرتا ہے. ٹھیک ہے. تو زینب کہتی ہے کیا؟ قالت زینب. زینب سیڈ کیا کہتی؟ عندی میرے پاس ہے. آئی ہیو کیا ہے میرے پاس؟ منادیل. منادیل کس کو کہتے ہیں؟ سر ہینکی منا کو کرچیف. ہاں، ہینکرچیف پکڑ. بہت اچھا. منادیل. ٹھیک ہے. یہ دیکھ کے آپ یہ کس کی، اس کا سنگولر کیا ہے؟ یہ پلورل ہے نا. مندیل. منادیل. مندیل. مندیل. بہت اچھا. مندیلن. مندیلن. بہت اچھا. آپ دیکھیے نا کیا ہوگا جب آپ قرآن پڑھیں گے نا، یہ حدیث پڑھیں گے نا، تو بہت ایک اچھا چیز آپ کو ملے گا. آپ آئیڈینٹیفائی کرنا شروع کر دیں گے. منادیلو. اچھا، یہ جمع کی طرح لگ رہا ہے کچھ. ٹھیک ہے نا. منازلو، مدارسو، مساجدو، یہ تو الگ وزن ہو گیا. منادیل، مفاتیح. ٹھیک ہے. تو فٹ سے آپ پکڑ لیں گے فوراً. اچھا یہ تو جمع ہے. جمع ہے یعنی کہ سنگولر کیا ہے؟ مندیل. یہ ٹھیک سے لکھا نہیں گیا. مندیل. مندیل. ٹھیک ہے، سنگولر. تو میرے پاس رومالیں ہیں. آئی ہیو ہینکرچیفس. ٹھیک ہے. کثیرۃ عندی منادیل کثیرۃ. آئی ہیو مینی ہینکرچیفس. تو عندی یہ ہو گیا خبر. عندی میں عندہ کیا ہو گیا؟ خبر ہو گیا. مبتدا کہاں ہے یہاں پہ؟ یہ خبر ہو گیا. مبتدا کہاں ہے؟ یہ والا خبر. کثیرۃ. تو من- کثیر. منادیلو. ہاں، منادیل مبتدا ہے یا کثیرۃ مبتدا ہے؟ منادیلو ہاں، کثیرۃ تو کیا ہے پھر؟ ایڈجیکٹ ایڈجیکٹو. ہاں، نعت ہے. نعت ہے. بہت اچھا. تو منادیل مبتدا ہے. ٹھیک ہے نا. کیونکہ عندی آئی ہیو منادیل. آئی ہیو ہینکرچیفس. میرے پاس رومالیں ہیں. اب کتنے رومالیں ہیں؟ کثیرۃ، بہت سارے. تو یہ نعت ہو گیا پھر. ٹھیک ہے. اب سوال پیدا ہو، منادیلو میں ایک دمہ ہے، کثیرۃ میں دو دمہ ہے. نعت منوط میں الگ الگ حرکت ہے. تو کیا کہیں گے؟ منادیل جو ہے یہ کیا ہے؟ تنوین کیوں نہیں لیا؟ کیونکہ یہ منادیل کیا ہے؟ غیر منصرف. بہت اچھا. بارک اللہ فیک. غیر منصرف. غیر منصرف. غیر منصرف. ٹھیک ہے. یا ممنوع من الصرف. ممنوع من الصرف. ممنوع من الصرف. ٹھیک ہے. منادیل ممنوع من الصرف ہے، مفاعیل کے وزن میں ہے اس لیے. تو زینب کہتی میرے پاس بہت سارے رومال ہیں. آئی ہیو مینی ہینکرچیفس. ٹھیک ہے. تو جس میں سے اب ایک ایک کر کے وہ ڈسکرائب کرتی ہے. کیا کہتی ہے؟ ہاذا، دیکھو یہ جو ہے یہ ہاذا ابیض. ہاذا ابیض. دس از بلیک یا وائٹ؟ ہاذا ابیض. سر وائٹ. وائٹ. دس از وائٹ. یہ مبتدا خبر. ہاذا مبتدا، ابیض خبر. ابیض کیا خبر ہے؟ اچھا یہ معرفہ ہے نکرہ ہے؟ ابیض معرفہ ہے یا نکرہ ہے؟ نکیرہ ہے. نکرہ ہے. نکرہ. تنوین کیوں نہیں لیا پھر؟ او غیر کلر. منصرف. غیر منصرف. بس کیونکہ افعلو کے وزن میں ہے تو غیر منصرف ہے. یہ وصف ہے. ٹھیک ہے. ہاذا وہذا اصفر and this is yellow، اور یہ yellow ہے. وہذا احمر and this is red. وہذا ازرق and this is blue. وہذا اخضر and this is green، اور یہ green ہے. ٹھیک ہے. سب مبتدا خبر لائن سے. اس کے بعد یہ جملہ واچ کیجیے آپ. قالت لہا، یہ سمجھنا ہے ٹھیک سے. قالت لہا فاطمۃ. اچھا، قالت لہا فاطمہ. سب سے پہلے آپ بتائیے یہاں پہ فعل فاعل کہاں ہے؟ ویئر از فعل اینڈ ویئر از فاعل؟ فعل فاعل کہاں ہے؟ قالت لہا فاطمۃ. قالت فعل ہے. قالت فعل ہے. بہت اچھا. فاعل کہاں ہے؟ فاطمۃ. فاطمۃ فاعل. مرفوع دکھ گیا، فاعل ہے یہ. تو ترجمہ کیا ہوا پھر اس کا؟ کیا ترجمہ ہوا؟ فاطمہ she said. فاطمہ. ہاں، فاطمہ سیڈ. بس قالت فاطمہ. صرف قالت فاطمہ کا ترجمہ کر رہے ہیں. قالت فاطمہ. فاطمہ سیڈ. فاطمہ نے کہا. ٹھیک ہے. لہا یہ ترجمہ. پھر ہاں، اللہ اب
ट्रांसलेट करना है, ठीक है ना। अब लहा ये क्या चीज है, ठीक है, लहा फा- क्या चीज है, ये लहा क्या मुदाफ मुदाफ इलैहि है, नात मनूत है, या क्या है ये, जार मजरूर क्या है, ये जार मजरूर मुदाफ मुदाफ इलैहि नात मनूत क्या है, ये लहा क्या है, मुदाफ मुदाफ लहा ला मुदाफ मुदाफ, जी लहा क्या जार है, नहीं जार मजरूर जार मजरूर है लहा, ठीक है। एक्चुअली में क्या है, ये ली है प्लस हा है, ठीक है, ली हर्फ जर और ला। अब ये जब ये ली अटैच होता है हाथ से तो ली क्या बन जाता है पता है ना, ला बन जाता है। जब दमीर उसके बाद तो ला बन जाता है, जब कोई वर्ड हो तो ली हो रही, ली ही रहता है, तो लिल्ला ही, लेकिन लहू अल्लाह के बदले हु लगा दो तो लहू हो जाएगा, फतह ले लेगा अल्लाह। तो लीहू लीहा एक्चुअली में, लेकिन जब दमीर मुत्तसिल आता है तो ली से ला हो जाता है ये, ठीक है। तो लहा, तो लहा का मीनिंग क्या होता है, ट्रांसलेशन लहा, इसका ली का मतलब क्या होता है, She has. ली का मतलब क्या She होता है, has. के लिए होता है ना। तो हाथ से मुराद क्या होगा, उस यानी कि फॉर हर, उसके, उस, ठीक, उसके लिए, क्या मिला के तर्जमा हो रहा है, उसके लिए, या इंग्लिश में क्या होगा, फॉर और हर, फॉर हर, ठीक है, लेकिन यहाँ पे ये तर्जमा नहीं होगा, ठीक है ना। कालत एक्चुअली में क्या होना चाहिए था, लहा मतलब उसके लिए, तो तर्जमा क्या हो जाएगा, कालत फातिमा, तो फातिमा ने कहा उसके लिए, लहा बीच में आ रहा है, ठीक है ना। फातिमा ने कहा, फातिमा सेड फॉर हर, नहीं, यहाँ तर्जमा क्या होगा, याद रखिए, बहुत इंपॉर्टेंट रूल बता रहे हैं। जब भी काला आएगा, काला मतलब होता है ही सेड, काला या कालत का कोई भी गर्दान, काला, कालू, दे ऑल सेड, कालत, शी सेड, जब भी काला आएगा तर्जमा क्या होगा इसका, ही सेड, उसने कहा, या कालत, शी सेड, ठीक है। अब जब हम कहते हैं ही सेड, शी सेड, तो यहाँ पे आता है ना कि he said something, उसने कहा किसी, उसने कहा, अब से एक सवाल क्या होता है, उसने कहा कुछ चीज, अब एक सवाल पैदा होता है, उसने कहा, उसने कुछ बातें कही, किससे, क्या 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 सवाल पैदा हो रहा है, क्वेश्चन मार्क क्या है, he said to whom, हाँ ये सवाल पैदा होता है, to whom, किससे, to whom, किससे। तो यहाँ पे जब भी काला आएगा और अगर कहना हो टू होम, ही सेड, शी सेड टू होम, तो कौन सा हर्फ जर लाना पड़ेगा आपको, क्या लाना पड़ेगा, ला लाना पड़ेगा, ठीक है ना। ये ला जो है ये डिनोट करता है, ये लाम जो है ये डिनोट करता है क्या, कि किससे कहा, ठीक है, किससे कहा, समझ में आ रहा है ना। तो कालत लहा फातिमा, तो फातिमा ने कहा, क्या तर्जमा होगा अब इसका, फातिमा ने कहा जैनब से, जैनब, फातिमा ने कहा किससे, लहा, हाँ जैनब से, बहुत अच्छा। तो फातिमा ने कहा उससे, तो लहा का तर्जमा क्या हो जाएगा, हा से मुराद क्या हो रहा है, ये जैनब, ठीक है। तो तर्जमा क्या हो जाएगा लहा का, फातिमा सेड टू हर, हाँ ये बताना चाह रहे, टू का तर्जमा होगा, ठीक है। इंग्लिश में जब भी कौला या कौलत के बाद में ये लहा लहू आएगा ना, तो तर्जमा क्या होगा, ये तर्जमा नहीं होगा, बल्कि क्या होगा, टू, हाँ हर तो वही रहेगा, हर, टू हर, ठीक है। और तर्जमा उर्दू में क्या हो जाएगा, उससे, ठीक है, से हो जाएगा, से, किससे, उससे, उससे, टू हर, उससे, ठीक है। फिर एक बार रिपीट कर रहे हैं हम, हाँ? ये काला जब भी आएगा, याद रखिए, जब भी काला आएगा या कालत आएगी, ठीक है, जब कहना हो कि उसने कहा किससे, तो आप जो है, अब से के लिए क्या वर्ड अरबी में है, से के लिए, शी सेड, ही सेड, से के लिए क्या वर्ड अरबी में, जी बताइए, से के लिए क्या वर्ड है, उर्दू का जो से है, ऐसी से, तर्मीन है क्या, अगर कहना हो से, मतलब उर्दू में जो वर्ड है से के लिए, उसने कहा उससे, ठीक है। तो अरबी में क्या वर्ड है से के लिए, जो आप लोगों ने सीखा, अब तो कौन सा हर्फ जा रहा है जो से का माने देता है, उससे,
घर से, निकला घर से, हामिद निकला घर से। खरज हामिदुन क्या होता है? मिनल मिन बैत। बैत। मिन मिन, हाँ मिन आता है, मिन मिन आता है, ठीक है ना, लेकिन मिन नहीं लाएंगे यहाँ पे। मिन का तर्जमा उर्दू में क्या होता है? से होता है, तो उर्दू में से लाना है हमें, तो से नहीं आएगा, मिन नहीं आएगा। काला, उसने कहा, मिन जैदिन, जैद से, ऐसे नहीं आएगा। काला मिन जैदिन, बल्कि क्या लाना पड़ेगा आपको? काला, कौन सा हर्फ लाना पड़ेगा? ला ला लाना पड़ेगा, यानी कि ली, ला लाम की कसरत। काला, काला, हाँ काला ली जैदिन, ठीक है ना। जब भी काला आएगा और आपको कहना है कि उससे कहा, किसी से कहा, उसने कहा किसी से, तो से के लिए कौन सा वर्ड आप लाएंगे? ये ली लाएंगे। तो ली का तर्जमा के लिए नहीं होगा, यहाँ पे क्या होगा? इंग्लिश में क्या तर्जमा होगा ली का? ही सेड, इंग्लिश टू में क्या हर तर्जमा होगा? टू, हाँ टू जैद टू या टू हर, ठीक है। तो जब भी आप अगर लिखना हो हमें यहाँ पे कि काला, ठीक है, हामिदुन, हामिद ने कहा, ये तर्जमा क्लियर है ना? ठीक है, काला हामिदुन, हामिद ने कहा, ठीक है। हामिद ने किससे कहा? हामिद ने कहा बिलाल से। तो कैसे कहेंगे? काला हामिदुन, हामिद ने कहा बिलाल से, तो कैसे कहेंगे हम लोग? हामिद सेड टू बिलाल, क्या ली करना होगा? बिला ली बिलालिन, बहुत ली अच्छा, ली लाना बिलाल पड़ेगा। हाँ ली लाना पड़ेगा, हर जड़ ली। बिलाल क्या हो जाएगा फिर? बिलालुन या बिलालिन? बिलालिन। काल हामिदुन ली बिलालिन, ठीक है, समझ रहे हैं? ये लाना पड़ेगा, ठीक है। ली, तो ली मतलब होता है टू। ली का मतलब यहाँ तर्जमा क्या हो रहा है? टू हो रहा है। और उर्दू में क्या तर्जमा हो रहा है? से, हिंदी में, उर्दू में से, ठीक है। तो अब तर्जमा यहाँ पे क्या हो रहा है अगर देखा जाए तो कौलत, सॉरी ये है कौलत फातिमा। अब फातिमा थोड़ा लेट से, लहा पहले आ गया, ठीक है ना, लहा पहले आया, ठीक है। तो कौलत फातिमा, तो तेरी तर्जमा क्या होगा? शी सेड। अब कौलत मतलब होता है शी सेड, ठीक है। लहा मतलब होता है क्या? टू टू हर। अब फातिमा बाद में आ रही है, ठीक है, फातिमा बाद में। लेकिन आपको पता है कौलत का फाइल कौन है? तो कौलत मतलब होता है उसने कहा, लहा माने उससे, फातिमा बाद में है, ठीक है। इसका कुछ कायदा है इंशाल्लाह, अभी बाद में बताएंगे आपको। लहा बीच में आ गया, ठीक है ना, बीच में क्यों आया, ठीक है। तो खैर, तो कौलत लहा फातिमा, तो कौलत, लेकिन तर्जमा क्या होगा? शी सेड तर्जमा नहीं करेंगे, उसने कहा तर्जमा नहीं करेंगे, तर्जमा फातिमा क्या सेड करेंगे? फातिमा फातिमा सेड, सेड हाँ, क्योंकि फाइल फातिमा है ना। अरबी में भले ही फातिमा बाद में, लेकिन तर्जमा करते हुए क्या कहेंगे? कौलत लहा फातिमा, फातिमा सेड, फातिमा ने कहा। अब क्या तर्जमा हो रहा पूरा इसका? कौलत लहा फातिमा, क्या तर्जमा होगा फाइनली अब? जी, ने ज़ैनब से कहा। नहीं वही है, उससे कहा, ठीक है, उससे कहा। हाँ मुराद जैनब है, मुराद जैनब है, सही। कौलत लहा फातिमा, तो फातिमा ने कहा उससे, यानी कि जैनब से। तो हम बताना ये चाह रहे हैं आपको कि ली, ये ली हा माने लाहा है, ठीक है। लाम है और हर्फ जर, यानी जार मजरूर है ये, ठीक है। लाम, ली प्लस हर्फ जर। अब हर्फ जर, लाम हर्फ जर है और प्लस दमीर मुत्तसिल हा है। अब तो ला हो जाता है ये, तो हर्फ ये जार मजरूर है। और ये माने दे रहा है के लिए का नहीं, उसके लिए नहीं, बल्कि उससे, ये बताना चाह रहे, ठीक है। क्यों, कब ऐसा है? ली कब से का माने देगा, कब टू का मीनिंग देगा ली? जब काला के बाद आएगा, तो जब काला के बाद आएगा तो ये से का मीनिंग देगा, ठीक है, कोई कंफ्यूजन नहीं रहेगा इंशाल्लाह, ठीक है। फातिमा ने कहा उससे, यानी जैनब से। फातिमा सेड टू हर, यानी कि टू जैनब, ठीक है। क्या कहा फातिमा ने? पढ़िए इसको, कौन पढ़ेगा? अ इंदुकी इन द, इन द, की हाँ नहीं इन द की बात है, क्योंकि फातिमा इन किससे बात कर रही है? फातिमा स्पीकिंग टू जैनब। जैनब, तो इसलिए की आएगा ना। इन द की, डू यू हैव, क्या तुम्हारे पास है? मिंदीलुन
अस्वदु, मिंदीलुन अस्वदु। डू यू हैव क्या? white handkerchief, हाँ, व्हाइट है या ब्लैक है? white नहीं, black, sorry, ब्लैक, black ब्लैक, है। ठीक है, बारह फीक, ठीक है, ब्लैक। इंदकी, ये मिंदील एक रुमाल है, मनादिल होता तो फिर तनवीन नहीं होता, ठीक है। क्या तुम्हारे पास एक ब्लैक रुमाल है? डू यू हैव अ ब्लैक हैंकरचिफ, ठीक है। तो क़ालत, अब तर्जमा क्या होगा इसका? क़ालत क्या ट्रांसलेट करेंगे? क़ालत, she said, शी सेड। फाइल कहाँ है यहाँ पे? वेयर इज द फाइल? क़ालत, the open the represents, नहीं, ओपन था ये हो- साइन है फेमिनिटी का, ठीक है, कि करने वाली जी, एक औरत है। लेकिन फाइल अगर कहा जाए इस केस में, फाइल क्या फाइल मानेंगे हम ताल- लोग? मुस्ततिर, मुस्ततिर कहते हैं। क्या उसके लिए वर्ड है? हिडन, ठीक। Hidden, फाइल यहाँ पे हिडन है। फाइल एक्चुअली okay, में कौन है? फातिमा, ठीक है। तो मुस्ततिर कहते हैं इसको। जो कोई फेल का फाइल अगर दिखे नहीं तो क्या कहते हैं उसको? हिडन के लिए क्या वर्ड है? मुस्ततिर, मुस्ततिरुन, ठीक है। फाइल यहाँ पे मुस्ततिर है, फाइल क्या है? मुस्ततिर, हिडन है, ठीक है। तो फातिमा जब फातिमा ने कहा ज़ैनब से, क्या तुम्हारे पास ब्लैक रुमाल है? क़ालत यानी कि शी सेड, वो कही। और ज़ैनब ने कहा क्या? क़ालत से मुराद शी यानी वो से मुराद ज़ैनब। ज़ैनब कहती है क्या? ज़ैनब ने कहा, ज़ैनब सेड ला, नो, नहीं, मा इंदी मिंदीलुन अस्वदु। इसका क्या तर्जुमा होगा? मा इंदी मिंदीलुन अस्वदु। नहीं है मेरे पास मेरे नहीं पास। है। हाँ, मा इंदी मिंदीलुन अस्वदु, नहीं है। तो एकदम इंदी, इसका तर्जुमा क्या हो रहा है? मेरे पास है, आई हैव, ठीक है। सिर्फ इस पार्ट का तर्जुमा क्या हो रहा है? आई हैव। माँ नेगेट कर दे, हाँ, माँ जो है ये क्या कर रहा है? उसको नेगेटिव कर दे रहा है, नफी कर, निगेट कर दे रहा है, ठीक है। इंदी मिंदीलुन अस्वदु मतलब आई हैव, मेरे पास है एक ब्लैक रुमाल। और माँ क्या कर रहा है? ऑपोजिट मीनिंग दे रहा है, नहीं, मेरे पास नहीं है। इंदी का ऑपोजिट क्या होगा? मा इंदी, मा इंदी मिंदीलुन अस्वदु, मेरे पास ब्लैक रुमाल नहीं है, ठीक है। क़ाला तलहतु, अब क़ाला तलहा, तलहा ये मुज़क्कर है मुअन्नस है? तलहतु मुज़क्कर है। मुज़क्कर है, गोलता है, लेकिन फिर भी मुज़क्कर, क्योंकि ये लफ्जी मुअन्नस है, देखने में मुअन्नस है लेकिन है क्या? मुज़क्कर, इसलिए क़ाला आया यहाँ पे, क़ालत नहीं। तो तलहा ने कहा, तलहा से। अच्छा, ये वक्त जो है, मेरा एक क्लास होने वाला था अभी, लेकिन वो क्लास कैंसिल हो गया है। जो मेरे टीचर है, उस्ताद है, वो अभी आज क्लास नहीं लेंगे, तो हम लोग इसको एक्सटेंड करते हैं, ठीक है ना? कोई प्रॉब्लम नहीं है। और हम लोग 25 मिनट में खत्म हो जाएगा इंशाल्लाह ये क्लास। ये भी चैप्टर अभी खत्म हो जाएगा और वो 20 मिनट में खत्म, 5 मिनट में ये खत्म होगा, 20 मिनट में नेक्स्ट चैप्टर खत्म हो जाएगा, बुक 1 हो जाएगा खत्म, ठीक है। कोई एतराज़ नहीं है। 20 मिनट में हम लोग क्या 25 मिनट का एक और क्लास कर लेते हैं, ठीक है। तो बस 25 मिनट टाइम दीजिए, इंशाल्लाह बुक 1 हमारा खत्म हो जाएगा। उसके बाद क्या करना होगा आपको बताएंगे इंशाल्लाह, ठीक है। तो ज्वाइन कीजिए, लिंक दिया जा रहा है आपको, और 3 मिनट का ब्रेक है आपके पास, उसको ज्वाइन कीजिए, ठीक है। बारकल्लाहु फीक।